सच्चा प्यार। आज भी इसकी जिंदगी उदास ही थी। बारिश भी अकेले कमरे में बैठे देख रही थी। इसका एक भाई था और दो बहनें थीं। वो सिर्फ अपने भाई की बात मानती थी और इनसे बेहद प्यार करती थी। यही वजह थी कि वो अब तक जी रही है। एक दिन इसे एक रॉन्ग नंबर से मैसेज आया। इसने लिख भेजा, कौन? लड़के ने कहा, आपका नाम सना है। वो परेशान हो गई कि इसको इसका नाम कैसे पता चला। वो इस बात से परेशान थी कि वो लड़का मक्कार इसे तंग करने लगा था। हर रोज़ इसके मैसेज से वो तंग आ गई थी। इसने अपने भाई को बताया। भाई ने मना किया मगर वो ना माना। कुछ दिन बाद वो फिर से मैसेज करने लगा और इसी तरह काफ़ी दिन तक। जब इसके मैसेज आए तो वो गुस्से में आ गई। इसने इसको फ़ोन किया और कहा, आपके साथ मसला क्या है? आप मुझे छोड़ क्यों नहीं देते? लड़के ने कहा, गुस्सा क्यों चढ़ा है? लड़के ने कहा, ठीक है, मैं आपको छोड़ देता हूँ मगर मेरा वादा है आपके बाद किसी से प्यार नहीं करूँगा। सना ये सुनकर बहुत घबरा गई। इसने जल्दी से फ़ोन बंद कर दिया। अनवर ने फ़ोन करने शुरू कर दिए। सना फ़ोन काटती जाती और कहती कि मुझे सोचने की मोहलत दो। ये सुनकर अनवर मुतमईन हो गया। सना ने खाना पीना छोड़ दिया। 3 दिन तक एक कमरे में बंद रही। वो मुसलसल उसके बारे में सोचती रही। न जाने क्यों वो इसे चाहते हुए भी भुला नहीं पा रही थी। इसी दौरान अनवर ने मैसेज भेजा, नहीं मिलेगा तुझे मुझ जैसा चाहने वाला। जा, तुझे इजाज़त है, आज़मा ले दुनिया को। कहीं ये झूठ तो नहीं बोल रहा? इस किस्म के तमाम ख़यालात और सवालात इसके जहन में आ रहे थे। इसके कई मैसेज करने के बाद आखिरकार इसने फ़ोन किया और तमाम दिल का हाल कह दिया। सना का दिल हल्का सा नरम पड़ गया। सना के दिल में तूफ़ान बैठ चुका था। अनवर ने सना की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। ना चाहते हुए भी सना ने कबूल कर लिया। रफ्ता रफ्ता सना को अनवर से प्यार हो गया। अनवर सना पर जान निछावर करता था। आहिस्ता आहिस्ता इनमें मोहब्बत बढ़ती चली गई। अनवर ने एक दिन इसे कुछ लम्हे के लिए बाहर बुलाया और वो चली गई। और वो 5 बजे गई थी और 6 बजे तक मिलकर आ गई। सना जब चली गई तो अनवर वहाँ पर ही बैठा रहा था। सना जब दूर चली गई तो इसने देखा वो अपना पर्स उधर ही भूल गई है। जब वो वापस आ गई तो अनवर को किसी और के पहलू में बैठा देखा। सना की रूह कांप गई। अनवर किसी और से प्यार करता है? ये कैसे हो सकता है? इसे तो सिर्फ मुझसे ही प्यार है। लेकिन इसकी आंखें कुछ और ही देख रही थीं। वो रोती हुई घर आ रही थी कि रास्ते में एक कार के साथ लगी और दुनिया से बेखबर होकर गिर गई। इसका मोबाइल भी टूट गया था। वो जिस की कार से टकरा कर गिरी थी वो इसका कज़न था। उसने जब बाहर निकल के देखा तो वो हैरान रह गया। अरे, ये तो सना है। इस कज़न का नाम यासिर था। वो फ़ौरन इसे अस्पताल ले गया। ये वही यासिर था जिससे सना से बेहद प्यार था। वो कई बार इजहार भी कर चुका था मगर सना का यासिर में कोई लगाव नहीं था। एक दिन सना शॉपिंग करने गई तो वहाँ पर इसे अनवर नज़र आ गया जो कि किसी लड़की के साथ था। सना ने ना चाहते हुए भी इसका गिरबान पकड़ लिया और पूछा, कौन है ये? अनवर ने जवाब ना दिया। सना ने पूछा,
اس نے کہا میں کل اس کے ساتھ شادی کرنے والا ہوں۔ ثنا کو اس بات پر بہت غصہ آیا مگر وہ وہاں سے آ گئی۔ اسے باغ والے واقعے کے بعد پورا 1 مہینہ بیمار رہی اور اس کو ڈپریشن ہو گیا۔ یاسر نے پہلے سے بھی زیادہ اس کا خیال رکھنا شروع کر دیا اور اللہ کے آگے جھک کر ثنا کی صحت یابی کی دعا کرتا رہا اور اس کو پانے کی دعا مانگتا رہا۔ ثنا کی طبیعت بہتر ہو رہی تھی۔ اس نے اپنے بھائی کو یاسر والی ساری بات بتا دی تو انہوں نے کہا ہر انسان ایک جیسا نہیں ہوتا۔ ثنا نے سوچنے کے لیے یاسر سے وقت مانگا۔ وہ جتنا سوچتی اتنا ہی الجھ جاتی۔ بہرحال وہ یاسر سے شادی پر رضامند ہو جاتی ہے اور ان کی شادی ہو جاتی ہے۔ ادھر انور اس لڑکی سے شادی کرتا ہے تو وہ لڑکی اس کا سارا پیسہ لے کر اسے مار دیتی ہے۔ انور کی روح اس لڑکی کی دشمن بن گئی اور اسے بھی تڑپا تڑپا کر مار دیا۔ انور نے ثنا سے بے عزتی کا بدلہ لینا تھا۔ ثنا کے وجود پر قبضہ کر لیتا ہے، اس کو دن رات پریشان کرتا ہے۔ یاسر ایک بابا کے پاس گیا، سب کچھ اسے بتا دیا۔ بابا نے کچھ دیر سوچ کر کہا اس کے لیے تمہیں 2 دن کا چلہ کاٹنا پڑے گا۔ پہلے تو یاسر ڈرتا ہے مگر وہ ثنا کے لیے جان تک دینے کے لیے تیار تھا۔ اس بابا نے یاسر کو کہا کہ قبرستان جا کر حصار کھینچ کر وہاں 2 دن کا چلہ کاٹے۔ ایک ٹانگ پر کھڑے ہو کر ساری رات یاسر عمل کے لیے تیار ہو گیا مگر بابا نے کہا اس سے پہلے تم یہ تعویذ ایک خود پہن لو اور دوسرا ثنا کو پہنا دو۔ اور اگلے دن وہ چلے پر روانہ ہو گیا۔ جب انور کی روح ثنا کے اندر آئی تھی وہ عجیب حرکتیں کر رہی تھی، الٹا چلتی، کبھی چھت پر چڑھ جاتی، گردن گھمائی جاتی وغیرہ وغیرہ۔ وہ جب قبرستان گیا تو وہ بہت ڈر گیا مگر ہمت کر کے اس قبر کو ڈھونڈا اور حصار کھینچ کر چلہ شروع کر دیا۔ پہلے پہل تو کچھ نہ ہوا، جب آدھی رات گزر گئی تو خون کی بارش شروع ہو گئی۔ کئی کھوپڑیاں اور ڈھانچوں کی بارش ہونے لگی۔ اچانک ایک لڑکی پاس سے گزری جس نے اپنا کٹا ہوا سر اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا اور پھر اچانک ہر قبر سے ناگ نکلنا شروع ہو گئے۔ یہ دیکھ کر اس کی روح کانپ گئی۔ ایک پل کو اس کا دل کیا کہ وہ بھاگ جائے مگر عشق اسے ایسا کرنے پر مجبور کر رہا تھا۔ آخر کار ایک دن کا چلہ مکمل ہو گیا۔ اگلے دن رات 12 بجے وہ قبر پہ چلہ کاٹنے گیا۔ آج کی رات اس پر بہت بھاری تھی۔ ابھی اس کو کھڑا ہوئے 5 منٹ ہوئے تھے کہ دور سے 3 عورتیں آتی دکھائی دیں۔ وہ بہت خوفناک لگ رہی تھیں۔ عورتوں کے 1 فٹ لمبے ناخن، کھلے بال، ہونٹوں سے بہتا خون اور بغیر ناک کی عورتیں اسے مزید خوفزدہ کر رہی تھیں۔ جیسے ہی وہ عورتیں اس کے پاس آئیں تو حصار سے ٹکرا کر دور جا گریں۔ اچانک تمام قبروں اور درختوں کے پیچھے سے ناگ نکلنا شروع ہو گئے جو کہ 10 فٹ بڑے تھے۔ ہر طرف اسے ناگ دکھائی دے رہے تھے۔ جیسے جیسے وہ اس کے قریب آ رہے تھے اس کے ڈر میں مزید اضافہ ہو رہا تھا۔ سارے ناگ آئے اور حصار سے ٹکرا کر دور جا گرے۔ کچھ دیر بعد ایک لڑکی نظر آئی جو کہ ہو بہو ثنا جیسی تھی۔ یاسر دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ ثنا کہتی ہے
کہ یاسر آ جاؤ، اس کی روح جا چکی ہے۔ یاسر اٹھ جاتا ہے لیکن غیب سے ایک آواز آتی ہے، یاسر یہ تمہاری نظروں کا دھوکہ ہے، اس لڑکی کے پیچھے نہ جانا، یہ ثنا نہیں ہے۔ یاسر یہ سن کر بیٹھ جاتا ہے، عمل پڑھنا شروع کر دیتا ہے۔ یاسر دیکھتا ہے کہ ثنا کی جگہ ایک بوڑھی عورت کھڑی ہے جس کی شہ کٹی ہوئی ہے، خون بہہ رہا ہے منہ سے، 4 ہاتھ ہیں اور 3 آنکھیں۔ وہ یہ دیکھ کر اور خوفزدہ ہو جاتا ہے۔ وہ عورت اسے عمل کرنے سے روکتی ہے اور کہتی ہے کہ رک جاؤ، مگر یاسر نہیں مانتا اور عمل پڑھ ہی جاتا ہے۔ پھر دیکھتا ہے کہ وہ بوڑھی عورت کالا دھواں بن کر غائب ہو گئی ہے اور اس کا چلہ بھی مکمل ہو جاتا ہے، اور اس نے اپنی بربادی کا بدلہ اس سائے کو مار کر لے لیا۔ اب وہ خوشی خوشی اپنے گھر جا رہا ہوتا ہے کیونکہ اب ان کی زندگی میں سکون اور سکون ہی تھا۔ ان کے دلوں میں ڈر اور خوف ختم ہو کر رہ گیا تھا۔